تو اگر ہم چاہتے ہیں اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کریں تو اچھائی کا حکم دے لوگوں کو برائی سے روکیں اور سب سے بڑی اچھائی اسلام کو لوگوں کے سامنے پیش کریں جو آج کی ضرورت ہے یاد رکھیں اور یہ فریضہ صرف مردوں پہ نہیں ہے عورتوں پر بھی ہے عورتوں سے جب کہا جاتا ہے یہ آپ کے لیے بھی ہے تو کہتے ہیں ہم کیسے بات کریں گے دین کی حالانکہ عورتوں کا تو معاملہ یہ ہے ہزاروں ہزار باتیں کرتے ہیں کسی سے بھی شروع ہو جاتے ہیں کہیں بھی کوئی دوسری عورت ملی کہاں ہے کیا ہے کیا اس کو اسلام نہیں رکھ سکتے اتنی دیر میں پانچ اور دو منٹ اور پانچ منٹ اور ایک منٹ میں دنیا کی باتیں ہو رہی ہے کہاں سے ساڑی لی گئی کہاں سے جوڑے لیے گئے فلاں کہاں سے ہوا حالانکہ پہچان کی خاتون نہیں ہے لیکن اسلام رکھ دو جب کہا جاتا ہے نہیں نہیں وہ کیسا کریں گے وہ برا مان جائیں گی کیوں برا مانیں گے آپ بتائیے اسے اچھی بات تاکہ غلط فہمی کا ازالہ ہو کل کو اسلام سے نزدیک آئے اسلام کو سمجھے اور غلط فہمی اگر کوئی دوسرا پھیلائے تو اسے کہے دیکھو اسلام ایسا نہیں ہے دھرم پہ الزام مت لگاؤ کسی